बहुत बड़ा आईनी बहरान जो है वो पैदा हो चुका है। और इस बहरान का जो आज चौथा दिन है कि हाई कोर्ट ये हुक्म दे चुकी है और उसके बावजूद इंतखाबात की तरफ हम नहीं बढ़ रहे। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मरियम नवाज शरीफ और राजा सुल्तान सिकंदर अदलिया के खिलाफ एक भरपूर मुहिम चला रहे हैं। हमने ये देखा है कि किस तरीके से वही अकाउंट्स जो इलेक्शन कमीशन की हमायत कर रहे हैं, वही अकाउंट्स आला अदलिया के जजेस का तमस्खुर उड़ा रहे हैं। और यूं लगता है कि मरियम नवाज शरीफ इस कैंपेन को लीड कर रही हैं और मुझे लगता यह है कि आला अदलिया को एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत निशाना बनाया जा रहा है। इसका जो मामला है वो क्यों ये हो रहा है, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो NRO दिया गया था पिछली रजीम की तरफ से 1100 अरब रुपए का जो पैसा शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली को मिला था, वो केस सुप्रीम कोर्ट में कंक्लूड होने लगा है और अब जजेस के ऊपर ये दबाव बढ़ाने के लिए एक पोजीशन ली जा रही है और जिसमें आला अदलिया को एक डिफेंसिव करने के लिए ये मुहिम जो है वो चलाई जा रही है। उसके साथ आप देखिए हाई कोर्ट के फैसले, अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल इस वक्त इशू है इलेक्शन कराने का, हाई कोर्ट का वाज़ेह हुक्म है, इस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। इससे पहले जब मुझे गिरफ्तार किया गया, लाहौर हाई कोर्ट ने 3 दफा कहा कि मुझे पेश करें, उनके फैसले को नहीं माना गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा इस्लामाबाद के अंदर इलेक्शन करवाएं, वो फैसला रद्दी की टोकरी में चला गया। उसके बाद शेख रशीद साहब को जमानत दी गई और उस फैसले को भी रद्दी की टोकरी में फेंक कर शेख रशीद को गिरफ्तार किया गया। और अब यूं लग रहा है कि एक बाकायदा मुहिम के तहत अदालती फैसलों की वक़्त ख़त्म की जा रही है। मैं सुप्रीम कोर्ट को और जो हाई कोर्ट है उनको ये तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पहली बार इतने मुनज़्ज़म पैमाने के ऊपर दोबारा मिसिंग पर्सनस के केसेस शुरू हो गए हैं। यहाँ पे मोहम्मद खान भट्टी जो साबिक़ सेक्रेटरी हैं परवेज इलाही साहब के, आज उनको 6वां दिन है, उनका कोई अता पता नहीं है। आमिर राज जो लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्टेड सेक्रेटरी थे, उनको 5 दिन के बाद रिहा किया गया और अब भी उनके साथ जो सलूक हुआ उसका हमें कोई अता पता नहीं है। पाकिस्तान की अदलिया का एक ही काम है, वो पाकिस्तान के शहरियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे और ये ऐसे मामलात हैं जिस पे अदलिया को खामोश नहीं रहना चाहिए। इसके साथ साथ इलेक्शन कमिश्नर जो कर रहे हैं, फैसल फारूकी साहब जो पाकिस्तान के एक बड़े वकील हैं, उन्होंने कल कहा है कामरान खान के शो में कि इलेक्शन कमिश्नर को गिरफ्तार किया जा सकता है इस तौहीन के ऊपर। हम ये मुतालबा रखते हैं कि इलेक्शन कमिश्नर को और गवर्नर्स के खिलाफ आईनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और सदर ममलिकत आरिफ अलवी साहब से मेरी गुजारिश है पंजाब के गवर्नर और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर के रिमूवल के लिए जो आईनी जो प्रोसेस है उसका आगाज किया जाए, क्योंकि दोनों गवर्नर्स ने वाज़ेह तौर के ऊपर आइन की धज्जियां उड़ा दी हैं और आइन को एक रद्दी की किताब में कन्वर्ट कर दिया है। और अगर आइन भी ना रहा, मैं ये बता दूं आपको कि पाकिस्तान की वाहिद कंसेंसस डॉक्यूमेंट इस वक्त पाकिस्तान का आइन है। अगर ये आइन को भी पाकिस्तान के अंदर इस तरह से सबोटाज कर दिया गया, फिर पाकिस्तान के अंदर कोई कंसेंसस डॉक्यूमेंट नहीं बचेगी, कोई इत्तफाक़ राय नहीं हो सकेगा और ये पाकिस्तान के साथ खेलने के मुतरादिफ है जो इस वक्त ये अमल हो रहा है। लिहाजा सदर ममलिकत दोनों गवर्नर्स के खिलाफ उनको ओहदों से हटाने की कार्रवाई जो है उसका आगाज करे। इसके साथ जेल भरो तहरीक हमारी जो है वो उसका प्रोसेस मुकम्मल हो गया है। ये 24 घंटे के नोटिस के ऊपर शुरू हो सकती है, हो सकता है ये कल शुरू हो जाए, हो सकता है ये परसों शुरू हो जाए, लेकिन ये तहरीक बिल्कुल मुकम्मल है और इंशाअल्लाह हजारों लोग इस वक्त जो है वो गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हैं। मुझे उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की हाई कोर्ट इन मामलात का नोटिस लेंगी। इसके साथ में एक और नुकता ये रखना चाहता हूँ, जब ये इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी हमने पंजाब में ये कहा कि 22 अफसर हैं जो तहरीक इंसाफ के खिलाफ ज़ाती तौर पे मुलव्वस हैं यहाँ पे इंतकामी कार्रवाइयों में और उनको यहाँ अपॉइंट ना किया जाए। बड़े अफसोस की बात है कि इलेक्शन कमिश्नर ने
اور پنجاب حکومت نے ان 22 میں سے 17 آفیسرز کو پنجاب میں اپوائنٹ کر دیا ہے اور باقی جو 4 بچے ہیں ان کو بھی لگایا جا رہا ہے. میں ان 22 آفیسرز کو کہتا ہوں آپ آئین کے تحت حلف لے کے آئے ہیں. آپ کی وفاداری ریاست کے ساتھ ہونی چاہیے, ایک جماعت کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے. فوری طور کے اوپر خود کو اپنے عہدوں سے علیحدہ کریں اور پارٹیزن نہ ہو, تاکہ یہ نہ ہو کہ اس کے اوپر آپ کے خلاف بعد میں کارروائی ہو. لہذا یہ معاملات ایسے ہیں جن پہ عدلیہ کو نوٹس لینا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ عدلیہ پاکستان کے آئین کی تحفظ کرے گی اور شہری آزادیوں کا تحفظ کرے گی. جو ہماری اس وقت جو میلٹ ڈاؤن ہو رہی ہے معیشت, اس کے اوپر حماد اظہر صاحب کچھ بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں پہ عدالتی فیصلوں کا احترام نہیں ہو رہا, جیسے فواد چودھری صاحب اور اسد عمر صاحب نے بتایا, اور جہاں پہ لوگ غائب ہونا شروع ہو گئے ہیں, مسنگ پرسن شروع ہو گئے ہیں سیاست کے اندر ہماری, تو وہاں پہ معیشت کا بھی کوئی اچھا حال نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ شوکت ترین صاحب کے اوپر ایک عجیب و غریب سا کیس بنایا جا رہا ہے. بھائی بندہ پوچھے, معیشت تم نے تباہ کی, معیشت مفتاح نے تباہ کی, معیشت اسحاق ڈار نے تباہ کی, اور آج بھی کر رہا ہے. شوکت ترین کا کیا قصور ہے؟ شوکت ترین کے وقت پہ تو آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر بھی پورے تھے, فائنینسنگ کا کوئی کرائسس بھی نہیں تھا. صرف ایک مقصد کہ یہ جو میس اپ ہو رہا ہے اس کے اوپر کوئی معیشت کے اوپر بولے نا, اور اگر کوئی معیشت کے اوپر بولے گا, کیونکہ شوکت ترین پردہ چاک کرتا تھا کہ کس طرح اس ملک کو نالائکی کے ساتھ اور بددیانتی کے ساتھ پچھلے 9 ماہ میں تباہ کیا گیا ہے, تو آج اس کے خلاف ایک FIA کا جعلی کیس بنا دیا گیا ہے. تو سب سے پہلے تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر $3 ارب سے بھی کم رہ گئے, اور بہت سارے معاشی ماہرین ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اب IMF کے ساتھ بھی کام نہیں چلتا نظر آ رہا, تب بھی حالات آپ کو تنگ نظر آ رہے ہیں. اور کیونکہ اب معیشت اس نہج پہ آ گئی ہے کہ اس حکومت کو IMF کے آگے مکمل سرنڈر کرنا پڑا ہے, تو جو گیس کی 100% قیمتیں بڑھائی گئیں, بجلی کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ کر دیا گیا ہے, اس سے جو مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے اس کی کوئی توقع بھی نہیں کر سکتا. اس وقت آپ کے ملک میں افراط زر 30% ہے. اب میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ 2 ماہ کے اندر 40% پہ چلی جائے گی, اور خدا نہ خواستہ ہائپر انفلیشن کا بھی خطرہ ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ جہاں پہ آج معیشت کھڑی ہے, اس میں سے 90% جو مشکلات آ رہی ہیں, یہ 90% مشکلات نہیں آنی تھی اگر عمران خان کو نکالنے کی اور پاکستان کی سب سے مقبول سیاسی جماعت کو دیوار سے لگانے کی ضد نہ کی جاتی. سب کو پتا تھا کہ اسحاق ڈار کی جو پالیسیز ہیں وہ کوئی سنجیدہ پالیسیز نہیں ہیں. سب کو پتا تھا کہ مفتاح صاحب جب آئے ہیں تو پہلے 2 ماہ جس طرح کی انہوں نے پالیسیز رکھی کہ IMF سے بات چیت نہیں کرنی, ایک ڈمی سا بجٹ پیش کرنا ہے, اس سے معیشت تباہ ہوگی, یہ باتیں سب کو پتا. لیکن ان لوگوں کو ہم پہ مسلط رکھا گیا کیونکہ عمران خان کا قد بہت بڑھ چکا ہے, تو ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. اور میں یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ معیشت تب ہی ٹھیک ہوگی جب ملک میں سیاسی استحکام آئے گا, جب ملک کے اندر معاشی استحکام آئے گا. اور سیاسی اور معاشی استحکام آئین اور قانون کو منجمد کر کے نہیں آتا. اگر راجہ سکندر سلطان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اکیلا پورے ملک میں جمہوریت جو ہے اس کو سسپینڈ کر دے گا, اور الیکشن, پورے آئین کی جو روح ہوتی ہے, سب سے ضروری چیز ہوتی ہے وہ الیکشن ہوتی ہے, کیونکہ کون قانون سازی کرے گا, کون حکمرانی کرے گا, اس کا فیصلہ بند کمروں میں نہیں ہونا, اس کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے. اگر ایک راجہ سکندر سلطان کے کہنے پہ ہم اس آئین کو منجمد کرنے جا رہے ہیں اور پاکستان میں سے جمہوریت کی روح کو بھی ختم کرنے جا رہے ہیں, تو پھر کہاں سے معیشت آپ کی مستحکم ہوئے گی, پھر کہاں سے سیاسی استحکام آئے گا اس ملک کے اندر. تو ہوش کے ناخن لیں, ہائی کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے, اس پہ فوری طور پر عمل درآمد ہونا چاہیے, ورنہ توہین کنٹمپٹ جو ہے, توہین عدالت کا جو قانون ہے وہ آپ کے سامنے موجود ہے. ہم پہ تو سارے قانون لگے نا, توہین بلاول بھی لگ گیا, توہین IMF بھی لگ گیا, توہین الیکشن کمیشن بھی لگ گیا, پتہ نہیں کس کس کی توہین اور لگ جائے گی. تو یہ جو توہین عدالت ہو رہی ہے اور توہین جمہوریت ہو رہی ہے, توہین پاکستان ہو رہی ہے, اس ملک میں حقوق کا جو جنازہ نکالا جا رہا ہے انسانی حقوق کا, اس کے اوپر اصل میں قانون جو ہے اس کو فوری طور پہ آنا چاہیے. اور ہمارا عدلیہ سے گزارش کروں گا میں کہ فوری طور کے اوپر ایکشن لیں اور اس ملک میں قانون اور آئین کو بحال کیا. اچھا فواد صاحب یہ بتائیے